صفحہ نمبر 53 آپ سنیں گے صفحہ نمبر 53 ہر جگہ وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. سورة النساء آية نمبر 50. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منزل نمبر ایک میں 5 6 7 آیات 86 سفر کو 4 سوتے ہیں. اس منزل میں 3 سوتے مدنی اور 1 سورت مکی ہے. پارا نمبر پانچ میں 124 آیات 17 رکو 18 سفر اور 1 سورت ہے. اس پارے میں 1 سورت مدنی ہے. سورت النساء مدینہ منورہ میں نازل ہوئی. سورت میں 176 آیات 24 رکوع 3045 کلمات 16030 حروف ہیں. آیت نمبر 50 رکوع نمبر 7 میں 8 آیتیں ہیں. پارے کا رکوع نمبر 4 آیت نمبر 50 بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 55 آیت نمبر 42 دیکھنے میں غلطی ہو جاتی ہے لیکن ان سے Thank you.
هل جزاء